بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ رمضان ماہ آزادی ہے, رہائی کا مہینہ ہے, آزادی کا مہینہ ہے. انسان اس مہینے میں گناہوں کے جیل سے, گناہوں کے قید سے آزاد ہو سکتا ہے. یہ جیل انسان نے خود بنائی, خواہشات نفسانی کی پیروی کی وجہ سے یہ جیل اور قید بنائی ہے. بس ماہ مبارک رمضان انسان کو آزادی اور رہائی دیتا ہے, اور یہ رہائی فضل خداوند عالم, یہ آزادی فضل خداوند عالم. ہر موجود خدا کی جانب حرکت کر رہا ہے. سالک انسان کی ذمہ داری ہے کہ صحیح راہ کا انتخاب کرے, صحیح راہ کے انتخاب کے بعد صحیح راہ کو طے کرے. نہ حد سے بڑھنے والا ہو, نہ ہی افراطی ہو, اور نہ ہی تفریطی ہو, حد سے پیچھے ہٹنے والا. تفریطی یعنی حد سے پیچھے ہٹنے والا, نہ افراطی ہو نہ تفریطی ہو. اور ہم توحید و رسالت اور امامت کے ساتھ لازم ہوں, لاحق ہوں, جڑے ہوئے ہوں. ایسے رہنما کا انتخاب کریں جو لکا اللہ تک پہنچائے, اسماء حسنہ کی سیر کرائے. اللہم صل علی محمد.